السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم محمد صلى الله عليه وسلم، احمد محمد صلى الله عليه وسلم. سرکار عالم کی آمد کا مہینہ ہے، سرکار دو عالم کی، سرکار دو عالم کی آمد کا مہینہ ہے، آمد کا مہینہ ہے، گھر گھر میں چلا خوشیوں کا زمانہ ہے، گھر گھر میں چلا ہے خوشیوں کا زمانہ ہے، سرکار دو عالم کی جس نور کو جس نور کو خالق نے آدم میں بسایا تھا، آدم میں بسایا تھا، اس نور کی آمد کا، اس نور کی آمد کا نور کی آمد کا نورانی خزانہ ہے، سرکار دو عالم کی، سرکار کے صدقے میں تشکیل دو سرکار کے صدقے میں تشکیل دو عالم ہے، تشکیل دو عالم ہے، اس رب کی نوازش کو، اس رب کی نوازش کو ہے، اس رب کی نوازش کو محفل میں سنانا ہے، گھر گھر میں چلا ہے سرکار کی آمد پر ہر شے میں بہار، سرکار کی آمد پر ہر شے میں بہار آئی، سرکار کی آمد پر ہر شے میں بہار آئی، ہر شے میں بہار آئی، اللہ کی اللہ کی رحمت کا، اللہ کی رحمت کا بے مثل ترانہ ہے، اللہ کی رحمت کا بے مثل ترانہ ہے، سرکار دو عالم کی، مولود نبی لوگوں
کی دولت ہے تو ہی دو رسالت کا سنانا ہے سرکار دو عالم کی ورا لگنا سکے محبوب کی عظمت محبوب کی عظمت ہے ورانا لگا ذکر محبوب کی عظمت ہے محبوب کی عظمت ہے اظہار محبت کا اظہار محبت کا انمول ترانہ ہے اظہار محبت کا انمول ترانہ ہے گھر گھر میں چلا صدقے محمد کے خالق کو منانا ہے صدقے میں محمد کے خالق کو منانا ہے سرکار دو عالم کی رنجو الم سب کے آقا سنانا ہے رنجو الم سب کے آقا سنانا ہے گھر گھر میں چلا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.